جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف کر، سارے آمین آکھو جڑے اللہ اور 14 دے محتاج ہیں وہ ضرور آمین دی تکلیف فرما. میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف کر، آزاداری ساری و محنت منظور و مقبول فرما. بانی مجلس معاونین سامعین دے مرحومین دے درجات بلند فرما. اوکھا دیا دور مالک ملک پاکستان دے حفاظت فرما. علی ولی اللہ پڑھن والے آزاداراں دی زندگی دراز فرما. میرے بھائی عامر مغسی صاحب دے نیک حاجات منظور و مقبول فرما، صحت و سلامتی عطا فرما. نال بھائیاں دے، نال خاندان دے، نال بزرگاں دے آباد و شاد فرما. انہاں دے بزرگاں نوں شفا کلی کاملہ عاجلہ عطا فرما. امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے شیعہ سنی سید غیر سید آزاد اور ماتمی جس جس مقام تو تشریف گن ہے، میرا اللہ انہوں نے بچوں کی زندگی دراز آمین آخو. اس میں جو تھوڑے واسطے دعا بیٹھا خدایا حاضرین دے بچوں کی زندگی دراز، جتنے پولیس والے امام حسین علیہ السلام دے ذکر پاک دی حفاظت کر رہے ہیں عزت اور ترقی عطا فرمائے. دی رسول دی اس خاندان نے خرچ کیتے اپنی شان دے مطابق، مخدومہ تسا عطا کرے اپنی شان دے مطابق. حجت خدا امام زمان دا جلد ظہور فرمائے. میرے بھائی سردار قیصر خان مغسی صاحب ایم پی اے دی زندگی دراز، میرے عزیز بابر صاحب باقر صاحب دی زندگی دراز. خدایا حجت خدا امام زمان دجل ظہور فرما. اللہم پڑھو صلوات. اگر ایویں پڑھتے بیٹھے تو سویر دی ٹھیک پڑھی. جنہاں دا ایمان ہے کہ ذریعہ نجات ہے صلوات بلند آواز نال تکبیر. اونچی پڑھو ثواب ہے بلند آواز نال صلوات. ایسی صلوات پڑھو مشہد امام رضا بادشاہ دا حرم پاک یاد آ جائے. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. بسم اللہ Oh.
والصلاة والسلام على رسول الكريم بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المكرمين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم الإمام إمام ولو قام سبيا كل جير على صلوا اگلے صلوات پڑھو بڑا ثواب ہے بلند آواز نال صلوا اللہ محمد وال محمد میرے واجبر احترام میرے عزت والے سامعین خصوصاً اللہ مومن مخصوصاً شفا کلی کاملہ عاجلہ عطا فرمائے عزت ماں برادر بزرگ سردار ایم پی اے کیسر خان رسی صاحب رکھ اللہ حکم جیسی صورت بھی ہے میں حاضر خدمت ہو کے بڑے عزت والے گھروں کے افراد شیعہ سنی سید امتی موجود مجلس کا ماحول بنے سو تو دو باتوں میں آسان طریقے نال تھوڑے اذان تک پہنچاؤں گی کوشش جس انسان کی خواہش کہ میری زندگی عزت و احترام نال گزرے تو جو قرآن آکھے منے جو رسول آکھے آکھے سر نہیں ہلاونا زبان ہلا کے تائید کرو جس انسان کی خواہش کہ میری لائف میری عمر میری حیات میری زندگی رسپیکٹ ہو احترام ہو عزت نال گزرے تو کی کرے جو قرآن آکھے منے جو رسول آکھے اگر ناصر معتقل پوچھو تو اتنا مشورہ دے سان شیعہ دی مننے نہ سنی دی مننے نہ ذاکر دی مننے نہ مولوی صاحب دی مننے جو انہ جو کہیں تیری قبر اچ ساتھ نہیں دے مان سمجھ آ رہی حیدرے تو سمجھ آ رہی کہ میں گزارش بھائی کسے ساتھ قبر اچ نہیں دیں نہ تو ہو سی ذاکر صاحب نہ ہو سی مولوی صاحب نہ پیش نماز ہو سی نہ کوئی امیر ہو سی نہ کوئی غریب ہو سی حد ہو گئی کھلڑ مگسیاں لے آؤ نہ بیوی ہو سی نہ ماں نہ پیو نہ بہن نہ برا نہ نانکے گھر چوں کوئی ہو سی تے نہ کوئی ڈاری کے گھر چوں کلا آپ ہو سے چار دیواراں ہو سن من دے من مٹی دے تلے اسے وقت اتنی علی دی دشمنی کر جتنی قبر اچ پردا بہترین زندگی گزار جو قرآن آخر من جو رسول اللہ سمجھ آتی پی میری بھی قرآن تو بڑی کتاب کوئی مصطفیٰ تو بڑا نبی کوئی اللہ نے ایسا نبی دیتا ہے جڑا مجسم شرافت بھی ہے اور مجسم رحمت بھی تریاٹھ سال نبی گزارے تریاٹھ سال علی گزارے جملہ سامنے آ گئی ہے سراب چہرے دیکھ کے پیا پڑھنا ہو سکتے تو بھی مجمع ہوتا تھا خدا دی قسم ہے نوت کی نہ پڑھیا اتنے چہرے دیکھ کے دل ضمیر ملامت کرے سی نہ پڑھا تھا تریاٹھ سال نبی گزارے
تریہٹ سال علی گزارن سرزمین عربی چ، یعنی کہ تریہٹ سال نبی دی پوری زندگی وچ کوئی کتاب وچ نہیں دکھا سکدا جو نبی آکھا ہوئے اللہ کو نہ منو تے میں کو منو. تریہٹ سال دی علی دی لائف زندگی وچ کوئی نہیں دکھا سکدا جو علی آکھا ہوئے اللہ تے محمد کو نہ منو تے میں علی کو منو. نہ تریہٹ سال نبوت نے توحید منوائی، تریہٹ سال زندگی وچ علی نے توحید اور نبوت منوائیے. تا تا 18 ذی الحج اللہ پیا دے اے سونا جے تے کو تے میں کو منوائے دو ہے رل کے اج علی نہ منواؤ جا کدی. جنت واجب ہو جائے ہر بلند کر کے نارا حاضری. اپنا معیار ہی دیکھو، اپنا وزن دیکھو، پورے علاقے دی کریم جمع کروڑ پکا وہاڑی وغیرہ وغیرہ کیڑے کیڑے جائے دے نہ چاواں جڑے چہرے میں دیکھ بیٹھے خانے وال تک تو بیٹھے. ایک ایسا ماحول بناؤ جو اوہی چیتر دے وچ حضور گا دے ہوں جڑا آخری ہفتہ ہوندا نا چیتر دا اون دے وچ سر نہیں ہلی. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. اے چیتر دے آخری ہفتے دے وچ نا پوچھ گیا نا کہ مطلب چکے لاڑے والے بیٹھے نے ہنے پوچھ لیو نال بیٹھے جو ہیں چیتر دے وچ تے آخری عشرے وچ جڑا انجن کرے وہ کو گری بلوٹ گن رہے یا چپ کر کے مرین یا زبان ہلی جیسی گل چنگی لگی نہ امامت والا عہدہ اتنا عظیم ہے کہ تہاڈے ساڈے واسطے نہیں، نہ شیعہ دے واسطے، نہ عزت والے اہل سنت بھائیاں دے اختیار وچ، نہ نبی بنا سکدے ہیں نہ امام بنا سکدے ہیں. اللہ دا کام ہے نبی بناونا، نبی دا کام ہے امام دے متعلق دسنا، مسلمان دا کام ہے تسلیم. تہاڈی آواز نہیں آئی تو تہاڈے نال ذرا میک دی آواز کھلے دا میک میک. مسلمان دا کام ہے ہون دی، مسلمان دا فعل ہے فعل اگلی جادر کا مقام تسلیم. اچھا پھر امام جڑا بڑے سو اسد بنا سکدے نے، اللہ دا کام ہے بناونا، رسول دا کام ہے اودے متعلق اطلاع دینا، مسلمان دا کام ہے، مسلمان تو مراد شیعہ سنی دا کام ہے چپ کر کے من گنے او کو جے اللہ بناوے تے رسول آکھے. واہ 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 واہ، بے شک بے شک. اچھا اگر تہاڈے میرے پاس ہوئے آئے امام بناونا تو ہر بستی دے وچ کم از کم 36 امام ہو، دوسرا سر ہلاو میں سچ اک جتنی قوما اتنے امام. یہ کہہ بنائے جی مگسیاں بنائے اسا نہ منے، یہ کہہ بنائے جی کوکرا بنائے نہ منے، کہہ بنائے بلوچا بنائے جی نہ منے. جتنی قوما اتنے امام اعتراض شروع تھی ونجنا فلانے کو نہ منے دے ٹور پسند نہیں، فلانے دی شکل پسند نہیں، فلانے دا کردار پسند نہیں، ہاں دکسی جے ہوں سر ہلایا. اے کیوں اعتراض پہ ہوندن کہ بڑاون والے انسان ہیں تے جنہاں کو اللہ بڑاوے محمد تو مادی تک نہ ٹور اچ فرق اے نہ لباس اچ فرق اے نہ شکل. اور امام دی صفت ہے کہ جو پوچھو امام اس ویلے دسے. 11 سوال لکھے نے بصرے تے، کتنے سوال؟ 11. کتھے لکھے نے بصرے؟ ایک بندے کو تیار کیتا نے کہ تو چلا جا مدینے، دور ہائی امام ہفتم دا، یعنی کہ 7ویں امام دا زمانہ. امام موسیٰ خازم علیہ السلام دا دور. اللہ
11 سوال پتہ نہیں کتنے مہینے لکھ دے رہے ایک سوال لکھے جوری میں نے کہ نہیں کو ریجیکٹ کر لو یہ دا جواب اسی انہاں دے دماغ مطابق میرے شیعہ سنی بھائیو جڑے مشکل تو مشکل سوال ہم او یار ہاں کاغذ تے لکھ کے ایک بندے کو تیار کیتا نے تو چلا جا مدینے سمجھ آندی پئی نہیں یا نہیں پئی آندی تو چلا جا مدینے مجمع دے وچ جڑے بیٹھا ہوئے نا بابا رضا دا تو ڈنڈ گھچ کے پوچھ تو آکھے نی اے سوال ان منہ کرے مجمع آنے پاس اے انہاں دے جواب چاہی دے نے آج دیو کل دیو چھ مہینہ بعد سال بعد میں اتھائی ہوں جڑے تو آسے نا سال بعد بندے تجب کرے سن بھی یہ دے اوکھے سوال تہین انہوں نے جواب پیا دن سال دے بعد انہیں میں تمہیں اتھائی ہوں وہ اصل کو سی معصوم دے علم تے دے ہو سکتے جواب نہ دے میں رسول دے گھر دے شکایت تھی سی میرے سر حلامانہ میں خاموش دستو جنہ ٹوڑ پیئے رضا دا بابا تکبیر بیٹھا کریں دے ان میں نے 100 تا لطفا سی سجے کھپے 100 تا یاد ہی آلے میں ذمہ واری ہونا جیسا اس زبان دا موت کی ذمہ واری دے دماغ میں نے لفظہ نال چلتا بین دے شیعہ سنی بھائیو مجمع ہی دیر سارا اے بندہ مجمع کراس کریں دا کریں دا کریں دا کریں دا حجت خدا دے سامنے آ کھڑے تے جے بچھا تمہارا ستے دے کہہ دے جی اے سوال ان یارا انہ دے جواب چاہی دے ہفتے بعد دے ہو میں تھائیں چھ مہینہ بعد دیو میں تھائی کیونکہ سوال اوکھے نہ کر سال دے بعد جواب نے اتائی تھائی یا کہ اے یار سوال رضا دے باب جی بچھا تمہارے فرمائے دن جو یہ سوال انتہا یہ جواب ہے پہلا سوال پہلا جواب پہلا سوال پہلا جواب نواں سوال نواں جواب یارواں سوال یہ دیکھ کیا دے سوال پڑے نہیں وے جواب کی میں معصوم فرمائیں دن میں انسان دا بڑا ہویا نا میں کو اللہ ہی انسان دی سلیکشن نال نہ بنا میں کو مالک امام اور مشرق وچ مشکل سا جو گنو نہ ساہا امام کو پتہ ہے بے شک میرے دیکھو بھی مشرق دے آخری درخت لے بہ کے کہ ساہ جو گدے معصوم کو پتہ ہے بے شک مثلا تمہارے سارے بارہ امام موجود نہیں موجود ہے یا سیر نہ لے کر خدا دے بندے کہے گا تے زبان ہی ہلی دی ہے سمجھیتے میں آکھنا لکی پیا تے حجت خدا موجود ہیں زبان ہلو موجود ہیں اور بار میں کو پتہ کونی کھلڑ میں جلے سے کیڑا سیر بیٹھا لین دے کیڑی زبان پہ ہم دی وہ تائی جان کے دیر بیٹھ لین دے بار میں گواہ بڑھو میں دو واہ بھائی نالے حیدری بھائی معصوم دے ہی نہیں کھے ساہ جو گدہ ہے تا امام کو پتے حجت خدا نرجس دا چند پیا فرمین دے اگر مشرق دے آخری درخت لے بہ کے میں اتنا بہتر جاننا جے میں کو تسلیم کیتے انہی اکھانیاں پپلیاں اتے کتنے دفعہ میں کو پتے تلے کتنے دفعہ میں کو پتے کیونکہ یہ انسان انسان کی سلیکشن ہو رہے جنہوں کو اللہ امام بنائے مالک کا چناؤ آ رہے امام سارے موجود ہیں حجت سارے تو سارے موجود ہیں زیارت نہیں میں پڑھتے السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ کدا ضمیرہ تا دیکھ ضمیرہ غیب دی یا حاضر دی او بھائی سلام ہوتا ہی حاضر تے بے شک داڑے ہو بھائی میں بیٹھا کہ
چاہ پیا پینا سردار کہہ سرگرم ہوگا سی ایم پی صاحب میرے نال بیٹھے اگر کوئی آزاد آدمی تو ملن واسطے آدھا یا سردار صاحب تو ملن واسطے آدھے سلام علیکم سے اجازت لگا ہوا جن دے روح کرسیاں پہ ہوتا کیا آکسی کرسی اجازت ہے بولو تو سی زبان حالا ہوتا منجی اجازت ہے میں لگا ہوا کھیر سرانا بسم اللہ میں لگا ہوا بھی اندر کوئی موجود ہے تھا یہ زیارت تے نہیں میں دے پڑھ دے نہیں اذن دخول اذن مانی اجازت دخول اندر آنے کی اجازت اجازت مگی دی اُتے کولے جیڑا حاضر ہو یہ ہون بولے ہو اللہ تعالی پر دے سلامت رکھے بولے ہو اذن دخول نہیں اذن عربی چاہ دے نہیں اجازت دخول اندر آنے کی اجازت کی اجازت مانگ کے بجنا بھئی اندر ہی حاضر ہی تے اجازت بار ماں موجود نہیں بیٹھو روز جو پانچ ٹائم پڑھ دے نماز تے زیارت جو پڑھ دے زیارت غیب تے حاضر تے نہیں سیرے تے سارے حاضر تھے اے اللہ دے نبی میرا سلام امام حسین میرا سلام امام رضا میرا سلام مولا علی میرا سلام حاضر تے ہوندے غیب تے نہیں ہوں بے شک حجت خدا موجود ہے قول و فعل تو واقف ہے امام زمان محمد بن عیسیٰ بحرینی بحرین دے ایک والی ہے بحرین سے دے واقع ہے تو شیعہ نہیں ہے واقع جی ہے واقع تو تا دے میرے امام زندہ ہے واقع ہے واقع بدرسا ہے درخت اندر انار کیوں تھی میں دے چلو اگے چلنے نادر بادشاہ کا نام سنو بڑا مشہور نام ہے نادر بادشاہ کدا آئے ہونے آئے ہوں پانچ سال تھی وہ کہ کیا آتی با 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 پانچ سال وہ کہ کہ ہونے آئے وہ کہ نہیں اس نے پانچ سال تھی وہ کہ پانچ سال اتھائی تھی گئے وہ کہ جی ہے اکی نے نہیں مانگیا ہوں نے جنہیں میں نے کہا تھا منگتا تو بیٹھے ہیں ہر گھنٹے بعد اکھی منگتا نہیں لے دے کہ جمان درو کونے نہیں وہاں کے کونے تلوار سنی ہوئی ہوئی وہاں کے جی ہے تلوار کے کریں دی وہاں سر کلم کریں وہاں کے ہاتھ لمبا کر یہ دیکھ یہ تلوار ہے وہاں کے جی ہے وہاں کے تواف کتنے چکر دا ہوں دے آدھے جی سات چکر اٹھما تو نہیں ہوں دا وہاں کے نہیں نا دل آکے میں ہی کو تواف کرے سا اکھی نے انتے قتل کرے روٹی چنگی ملتی سویر کا ناشتہ دوپہر کی روٹی شام کا کھانا مدر نیاز میرے تبھی بہترین پہ گزر دن یا نہیں تیرے شہر قتل تھی نہ پہا 15 منٹ دے بعد میں تمری دا پیا اپنی عزت واسطے اکھی نے نادرا دے جن میں چوتھا چکر لائے بولے قرآن بیٹھ پڑھتا اچھے بولے کرو نا جو آواز آنی چاہیے نادرا دے جن میں ٹھہرے قرآن دی تلاوت بیٹھا کرے دا نادرا کہتے ہون سچ کچھ دینا میں منگی ہی ہوں میں آئے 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 آئے
پوری رات نہ آئے اگلا نہیں ہائے ہائے بد دی گئی تے امام نہ آئے آخری تریجا نہیں چڑھ پیا دو تھی گئے نہ آئے سر ہلائے ہوں ہلا کر بد نہ آئے چار تھی گئے نہ آئے پانچ نہ آئے ساڑھے چار نہ آئے پونے پانچ تھے تے منہ تے پٹا وہاں کے قتل تھی نہ تے ادھے گھنٹے بعد میں تگی ہوں اجت خدا آ گئے ادھے مولا تو سنی کی تھی امام فرمائے تھے تین کی تھی غلطی اپنی شکایت مدینے والا دی چپل زمانے دیا تے تری دی دی مولت منگی کی ہوئی تو ویلے ہاں کریا میں بڑھ رہا ہوں ویلے آ انسان دے چناؤ آ رہے دوسرا سا چن دے آپ چھ منٹ میں شکایت دیا آپ چکرے یہ ووٹ دیتے نہیں بے الیکشن جی چپ کر کے تھوڑے شناختی کارڈ کو نہیں بنے خدا دے بندے تک بول کے ہوں ہاں تے کرو کل تے جواب ہو نہ لیے تے دوسرے لو لو اچھا ہوں جے سیر ہلایا نا پہلے میں سب دعا تے دسے سا بھی اس بندے سیر ہلایا ہی دی صحت واسطے دعا سلامت مولا نمازی بنا مولا عزت دی زندگی گزاروں ایسا سیرت ہوئے چوٹا دی سیرت ہوتے عمل کرنے کی دا توفیق عطا امام جتے ہی بیٹھے امام کو پتا علی بن یقین امام موسیٰ کاظم دا غلام علی بن یقین ستویں امام دا نوکر بڑا وفادار بڑا لائق بڑا چنگا اچھا پرہ پنچایت دا بندہ ہاتھ ہوں مجھے ٹاکلے طریقے نال سمجھاؤں جیڑی پرہ پنچایت کہہ پر نہ مکیا علی بن یقین اس کی منڈی مکا کے مکا اتنا حسین کے بندے چہرے تو دے دینا دینا اتنا لائق جو بندے زبان جو نکلے جملے غور نہ سن دینا پرہ دا اتنا بندہ جو منڈی گل ختم اس طریقے دا انسان ایک ہر رشیدہ کھڑا بھی میں تک وزیر بنے نا پرسوں سے ستویں امام کو پوچھ بولے اچھا میری گل سنو اصل تو بولن لگا دیا نا یہ میرا علم تے ہاتھ ہے تاری عبادت دے اضافے واسطے ہے میں تو حلف قسم بھی میں کوئی اپنی نامری واسطے نہ آتا میرے واسطے سارے چپ کر کے ایک گھنٹہ پانچ منٹ بیٹھ رہو تاری کیوں مل رہی باہر نکل کے کیا سر میری کسی نے پرسوں اگلے سال بات والے سر ہیں میں نے جال ہی جو آج تک نکلا تھا بندہ نہیں میں تو پھرکڑ کر آنے نہیں تھے لیکن مسئلہ ہے عبادت اضافے واسطے تواری محنت کریں دے ہیں بولو گھر نماز ہی تھی میں لیے مسجد وجہ نال ثواب زیادہ گھر وعدے میں نہ میں سویرے مجلس ویسا کھلن سونا نہ ثواب شروع دور ہے تو ثواب اتھا آئے ثواب بیٹھے چپ کر کے تو ثواب ساتھ ملے ہی ثواب یہ بول پہ ہیں تو سبحان اللہ یہ اس واسطے تو انواع دیں جڑا بندہ زندہ بیٹھا ہو اس کو ضرور بولنا چاہیے وہاں کہ دوجے تریجے دیا رہے امام کو پوچھ کے تو آپ نے سوچ سے وہاں کہ امام کتا ہے وہاں کہ مدینہ تو کتا ہے وہاں کہ میں بغداد ہوں بندہ ویسی کام ہے کون ویسی کون نہ ویسی تک پرسوڈ سیسا بڑھنا یا نہ بڑھنا
تحریر بھیجی سی ستویں امام دو امام پچھو دور لگ لکھی اور میرے ڈیپس دو دے دو سردار صاحب امام لگ لکھی یہ اپنے شیعہ دی حفاظت کر سنگے دا ہی جاگا کیا کہنے کیا کہنے کیا سمجھ آئی ہاں اپنے مومن دی حفاظت کر سکے تو اجازت بس جو انہوں کا ملے نہیں انہوں کو ہاتھ نہ گنے انہوں کی گل نہ سنے تو میری طرف نہ ہی تو تیرے اپنے مزاج پہ ڈیپینڈ کر یہ ہے یا کہ ٹھیک ہے میں ماننا وزیر وزیر من تو بڑا ہے بڑا ذہین بڑا اچھا ایک بندہ آئے بسرے ملن واسطے بغداد غریب دے دوست غریب امیر دا تعلق عمرا بندہ نہ ہو ان غریب جی بندہ ایک لوہار آئی میرا لگ بہ گیا وہ یار یہ تو سہا تیرے جو کھاری تھائی میرا کام ہے وزیر نال جانو ہی نہیں میں تو غریب جی بندہ کتوں وزیر ہاں البتہ یہ سو ہے کہ ہر شیعہ تو جڑا وزیر ہے شیعہ ہے مومن ہے بندہ بڑا لائے بڑا اچھا انتہائی اچھا انسان ہے ملے تو کون ہے سگری میں لیکن تعریف تو ہر بندہ کریں وہاں کے گھر بیٹھے وہاں کے شاہ رہے میں کہ کرنا ہے ان کے گھر سے میں بڑے بڑا نہیں کوئی نہیں دینا بنجا نہیں کوئی نہیں وہاں کہہ دوں پوچھ پوچھ کے چلو کیا میں کو بچا قرآن دا مانگے میں کو بچا میں کو نہ گنوانی نہ پھا دے میں کو گنتا یہ آئے سے بوا کھڑو کہہ سو نوکر بہر ہے وہ آکے جمال میں نہ آئے ترے نہ لکھنے ابراہیم عبداللہ جمال نام دے اشکال ہو سکتے کہ ضروری نہیں ابراہیم میں نہ آئے عبداللہ میں نہ آئے جمال میں نہ آئے تے وزیر بیٹھے وہ آکے جی بیٹھے انہوں کو آکے جی میں ملن آئے کتوں آئے بھائی وہ آکے جی بسرے وہ آکے دسین اندر گئے پانچ منٹ دے بعد بند ہے وہ آکے بجوان وہ آکے کیوں وہ آکے میں وہ آدھے میں تے کنا جانا وہ آکے ٹھیک ہے کس بجان کیوں وہ کون مارا سا جنہ میں آیا کونہ وہ میں دو نہیں آیا میں ملنا ہی کنا آنا ڈٹھے ہی نہیں نہ وہ میں کو ڈٹھے نہ میں وہ ڈٹھے ہوئے وہ کوئی سنی ہے وہ کہا تو ہی شیئے تھے میں شیئے علی دے رشتے نال ملنا ہے نوکری ملی تو پتا ہی جان کے جا بندہ دیکھو جی نیندر پی ہوا اٹھی پہ جاگ دے سوتے کو جبریل اٹھا سارا کام ہی نہیں ہوں جی زبان ہوئے تو جان کے جن کرے میں کیا کہیں دعا ہی اللہ زندگی کرے بچنا دی بس دعا ہی جڑے بڑے بندہ دے نوکر ہوندے ہیں او بڑے ہی ہوندے وہاں کے خان انہاں کو آکھیا میں ووٹ دتے ہیں تے پرچہ تھی کہ وہاں کو تے لاہور ہے کدا گئے وہاں کو تو نوڑے پرلے پاسوں نکل کے لے گئے خان سوتا بے گھر شام 5 بجے آئے تو وہ بیٹھا تو دے لاہور نہ ہوئے وہاں کو میں تے کون آ گیا وہاں کو تے کیوں آکھیا وہاں کو خان انہاں جو آکھیا نوکران دے ہیں وہ ہندے نوکر سے وہ کہ یہ گل کر دے کہ کیا آتا ہے علی دے رشتے نال میں بابا ہو گئے وہ کہ سے ہوتا دے وہ بجمہ جو کو آکھ میں تے کو جان دے ہی نہ پتہ نہیں کون ہے علی دے نکل لے شکر کے چلا یہ میں دا ہر سال ستویں امام کو علی بن یقین ہدیے گن میں دا ابا گن میں دا پیسے گن میں دا امام دی خدمت پیش کرے دا معصوم خوش تھی نے دعا کرے نے نوکر جو وحد نوکر آ جے کوڑا زاد بابا اٹھ قدم اگاں تھی کے مل دے سبحان اللہ ناراضگی کہہ ہو بسم اللہ میرے نال سفر کرو نا اے واحد غلام سردار قیصر خان جی میں بچنا دی زندگی ہوئی سات اٹھ قدم امام ہے موسیٰ کاظم اگھاں ٹوڑ کے ایک وہاں نہ لے لے ہیں بڑا پیارا غلام ہے عادت ہی ہر سال ہی میں دا
بس ایک سال کو بجا کے تے اگلا سال جو ہے تے زیارت کی ہے تے امام بیٹھے کمرے چ نوکر کو تھا میں ایک بیگ جا کے اندر ون لگے ہوں تھا یاترا کے مو گئے کیڑا ہے بابا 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 وہ کہتے تو نہیں جان دا وہ کہ نہیں اوئے تے کو پتہ ہی کو نہیں ہوا کسی جڑا ملاقات تے کی میری پہلی میں کو کیا وہ کہ میں علی میری یقین ہوں وہ کہ نام تو سنو وہ کہ وہ ہٹ وہ کہ میں دا کی نہیں وہ کہ اندر وہ کہ کیوں وہ امام کو نہ ملا وہ کہ دس ایسا ہاتھ سے تو نہیں وزیر ہے تو ہوں میں پیانو میں کہ کر تیری وزارت میرے شیعہ سنی بھائیوں اندر کی دکھ گھن کے ویسا چلڑ بطول دی عزت دی قسم ارمان گھن کے ویسا اس بندے تے دکھ لگ سی جہاں دی زبان ہوئی تے سیر ہلایا اس نا انہی شابان تک بس سیر ہلے سی یاد رکھے یہ اندر کی ہے یہاں کسی علی میں یقین آیا کرو امام فرمائے دے لگا من بین ہوں دے بازوں کی پکڑ کے چھٹ کا دیکھو گا نکل من امام پیادے میرے کو کوئی ٹائم کوئی پٹن لگ گیا رون لگ گیا میری زندگی تباہ تھی یعنی نالین صدقہ وزارت ملی او امام ناراض تھا میں کیڑا جا او کو دیکھ کے تو واسطہ دے ان کو ڈاڈی دی عزت دے واسطے گل تو سنو یہ ناراض ہے کہ واسطہ بڑا ہا موسن چھوڑ تو کے کرے تو میں رو دے بسم اللہ بسم اللہ واسطہ بڑا ہا واسطہ بڑا واسطہ امام سر کے تھے وہاں کسے ہیں آخر انسان خطا کا غلطی تھی یہ دسو دس امام فرمینا یہ دسا تے وزیر بننا تے میں لکھی میں خط دے پچھلے پاس وہ کی لکھا بھول گیا میں نا الحمدللہ بھی اگر آپ نے شیعہ دی حفاظت کرے تو میری طرف اجازت لکھا میں آکے جی یار وہاں کے ایک بندہ بسرے چکو نہیں ہوے غریب گھر دا میں ٹھیک تے آکھے میں دا واقف نہیں کوئی تے نا واقف نہیں تو دا واقف نہیں وہ وطر وہ میسج بھیجے کہ میں شیعہ ہاں علی دے رشتے نال مل علی بن یقین اگر سادے غلام واسطے تیرے کول ٹائم کوئی نہیں نا تو وزیر واسطے میں امام کول ٹائم کوئی نہیں نکل بھائی وہاں کہ صحیح کسے طریقے نال معافی دا چانس ہے امام فرمائے دن میں ناراض تھا ہاں کون ناراض تھے عبداللہ ناراض تھے ابراہیم ناراض تھے جمال اڑائی من وہاں کہ صحیح کتھا مدینہ کتھا بصرہ کتھا بغداد امام فرمائے دن معافی منگنا تیدا کام میں پچا منا میں معصوم دا صاحب مدینہ تو المعجز لکھ دن شہر دے میں امام فرمائے پہلا چاہ قدم اے مدینے دو جا چیسے دے بس رہو واہ واہ نہیں سمجھے دو جا قدم دے چاہے سو بس رہے پہنچو بندے کو پہنچو عبداللہ دے گھر کتے ہیں وہاں کہ کیڑا ترائے عبداللہ نام وہاں کہ جڑا ستویں امام دا غلام ہے تے مو اچھا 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 وہاں کہ ایمے موسیٰ ناوے کھمبے آتے گھاری لگا میں بوہ کھڑو گیا عبداللہ دا پترے ڈا بارہ سال میں بہر ہے سلام چاچا ہوں میں لو لکھ یہ امتحان گھندے میں نا ذاکرہ دے ایسا تو خیر ذاکرہ کو نے سکھ دے بنے سوزیاں ذاکرہ دے علی اللہ دو خیل اللہ مشتاق شاہ پیر مزمل شاہ بیٹی بیٹی جاتی تو سادری بزرگ آلہ سنا ہوا نے دیکھا سے پوش ہو دے لگے گئے ستویں آسمان تھے اس نے کہا واہ بھائی واہ ہوں میں تو آدھا امتحان پیا کروں این جملے تھے این جن کتنے کریں دیں غدیر اور ہاتھ کتنے اٹھے تھے وہ کہ چاچا جی میرا سلام میں رو نکلے ایک دفعہ بات اپیل پہ کریں دیں دماغ تے اک چاہی دیں چاچا سلام وہ کہ میرا بھی اے عبداللہ تا گھر ہے وہ کہ جی تو کیا لگ دیں وہ کہ میں انہوں دا پتر ہے
میں کو جان دے وہاں کے نہیں مانج اندر پیو بیٹھے ہی وہاں کے جی بیٹھے مانج اس پاک علی بن یقتین وزیر ہارون رشید نوکر ستویں امام دایا کو بچہ دے او تو ہیں بابا جی آیا کھڑے کون علی بن یقتین نہ منجے وہاں کہ نا اگر میں اونے کرا اون دے تے میرے سر کے اگر وہ مائی ہوئے کرا اس کی فرق کرنا اس کلیم چاہیے دری چاہیے بچھائی چاہیے جو سمجھ گئے بڑا سیاح بندہ آدھا دبیا لیا کی معاف کرے سی رات گزری چوتھی رات اپنے آپ کو
ਇਹ ਕਮੀਜ਼ ਚਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜੰਨਤ ਚ ਕੱਪੜੇ ਆ। ਵਾਹ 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 ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਆ ਗਈ। ਇਮਾਮ ਮੁਸਕਾਦ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਉਸ ਤੇ ਜੀ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਪਾ ਅਦੇ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਮੈਨੇ ਵਾਇ ਤੂੰ ਕਮ ਜ਼ਿਆਦ ਹੈ ਸਤ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨੇ ਮੈਂ ਜੋ ਅਦਾ ਪੇਂ ਪਾ ਪਤਾ ਤਲੇ ਤਾਂ ਫੋ ਠੀਕ ਹੀ ਉਹ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਰਾਜ਼ ਹੀ ਵੇਤਾ ਹੀ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨੇ ਸੋਨਾ ਮੈਂ ਨਰਾਜ਼ ਨਾ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹਰ ਵਕਤ ਕੋ ਬਿਹਤਰ ਜਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਚੰਗਾ ਤੂੰ ਕੀ ਦੀ ਆਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹ ਦੇ ਟਰਵਲ ਪਿਛਲੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਮਾਫ ਹੂੰ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨੇ ਗਲਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਤੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਇਹਨੂੰ ਦੇ ਕੋ ਮੈਂ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਮਾਫ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਫ ਕੀਤਾ ਮੁਸਤਫਾ ਮਾਫ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਅਸ 14 ਸਾਰੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ ਗਿੱਦੀ ਮੈਂ ਤੇ ਦਾ ਹੋਵੇ ਪਿਆ ਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਟਰਵਲ ਇਮਾਮ ਰੱਖੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਤੂੰ ਜੋ ਆਦ ਪਤ ਹਰ ਮਾਕਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖਲਿਸ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਮੇਰੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਕੋ ਕਾਨੇ ਫਲਾਣੇ ਬੰਨ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਤੈਦਾ ਖੜਾ ਆਤਾ ਆਓ ਅਸੀਂ ਯਾਦ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ 31 ਸਾਲ ਥੀ ਗਏ ਇਸੇ ਮਾਤਮੇ ਦੇ ਕੰਮ 24 ਘੰਟੇ ਆਵਾਮ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪਤਾ ਜ਼ਾਕਤ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਕਿ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੋਂ ਮੁਖਲਿਸ ਬੰਦੇ ਅਸਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਕਰਾਏ ਤਾਂ ਮਰਦੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਅਰਸ਼ੀ ਦਾ ਕਦੇ ਕੇਤੀ ਉਹ ਅਕਮਾਸ ਪਰੇ ਉਹ ਕੋਈ ਮਰੇ ਗਾਲ ਤਾਂ ਕਰ ਉਹ ਕਿ ਕੀ ਕਰਾਂ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਜੋ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਪਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਤਬਾਹ ਕਰੀ ਦਸਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਮਸਲਾ ਕਿ ਉਹ ਬਸ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੋਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਆਏ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸੋਨਿਆ ਦਾ ਉਹ ਤੱਕ ਪੀਏ ਕਿੱਥਾ ਸੰਦੂਕ ਕਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੋਂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸੰਦੂਕ ਜਿਹੜਾ ਉਤੋਂ ਤੂੰ ਵਾਹ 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 ਉਤੋਂ ਤੂੰ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਬਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਖੜੋਤਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਗੱਲ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕਰ ਅਲੀ ਮੈਂ ਤੀਰ ਮੈਂ ਕੁਛ ਦੱਸ ਮੈਂ ਨਾਂ ਜੋ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕੁੜਕੜਾ ਭਰਿਆ ਦੇਣੀ ਹੈ
جو کہ نہیں دیا ہے تو میں نے چاہ گنا میں وہاں کہ جو کھیل آیا تھا میں قتل کر رہے ہیں وہاں کہ بہتا تھا ابھی علی میری یقین آتے زندگی پسینہ نہیں آیا ہی قدر میں چاہ کے دست دعا بلند کی عزت جو لیتی ہے تو مہربانی کریں آدھے میں دروازہ کھولے میں موا کھڑکایا نا اندر آواز آئی کون میں کلی بھیجتی ہوں وہاں کہ ہونے گھوڑے سوار ہیں چولا وہاں کہ ہونے ایک سکیڑ تھی ہے گھوڑے سوار ہیں تے چولا دے گئے تے خاتی دے گئے جو خاتی تحریر لکھی آئی تے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تیرا امام پیا دا ہوں دے کول شاعر نہ کیتی کر دے کوئی اے تمیز ہی نہ ہوے جو دتی ہوئی شیاں دی ولی دیا ترے چیزاں زندگی وچ نہیں چھوڑنی اے میری عرض ترے چیزاں زندگی وچ نہ چھڑائے میری اپیل ترے چیزاں زندگی وچ نہ چھڑائے میرا حکم ہے نماز زندگی وچ نہیں چھوڑ علی ولی اللہ مر بنے نہ چھوڑ امام حسین دی آزاداری اور ماتمداری زندگی وچ زنجیرا نال پیش اللہ مغسی برادران دی سائی و محنت منظور و مقبول مولا میرے بھائی عامر دی زندگی دراز کرے ملک دے جس کونے وچ ہے امریکہ چلا ہوا اپنی حفظ و امان وچ رکھے مولا مدد بزرگاں نوں صحت و سلامتی عطا اللہ سردار قیصر خان مغسی صاحب دے بچہ دی زندگی کرے امام حسین دی فتح دے صدقہ اللہ ہر میدان سرخ رو عزت و فتح جتنے حاضر ہو یا غیر حاضر ہیں بطول دے زخمی پہلو دے صدقہ اللہ تعالی بچہ جی زندگی قبرہ نال قبرہ نہیں بڑیا موسیٰ کاظم دی اولاد دی قبرہ نال قبرہ نہیں بڑیا موسیٰ کاظم دی اولاد زواری تے بنجو نا میں تریوی دفعہ ماتمیوں تریوی دفعہ میں کربلا گیا سات دفعہ میں شام گیا چار عمرے کی تین بیت اللہ دہاجیاں اے میرا علمہ دیا تھے قرآن گھننا میں تے علم تلے نیانے نا کوم لگی منجو نا صرف کوم اطراف دی زیارتہ تے منجو دہا منٹ بس نہیں ٹوٹی ڈرائیور سیڈ کے لائے کہندے لے آؤ موسیٰ کاظم ہائے ضرور ہائے نہ کرے سی امام حسین گوائے ارمان ضرور رکھ دکھ نکلے اتنی دیر بیٹھے رہے ماتمداری اس کی علی بارس پہنچا نہ لے وہ تو نوے پڑس اتو دے نوے خان ان میرے عزیز دور کے سین کر انہاں نوے اٹھے میں امام حسین دا ذکر کر سارا پسکن کی میں جائے زندگی دا کوئی پتا سن کے سادہ بھی سادہ مت سجادہ کھچا ہک نوہت سنا ہوئی آپ ساری کوئی پتا دیکھو دیکھو مطمئن بندہ کھلن مغسی آندا ہے نا جی لاہور مر گئے لاش اتھاس کیوں وطن وطن بندہ نویں کوٹ دے کراچی مر گئی لاش نویں کوٹ سی بندہ میرے شہر نوتک دے اسلام آباد مر گئے لاش نوتک سی میں انگلینڈ آمی میرا خمسہ
برطانیہ دے شہر ہے برمنگم، پانچ مجلسیاں اتھوں پہلی مجلس پڑھ کے میں نکلیا، ایک بندے نے سوی فلاں بندے دے والد دی ڈیتھ ہو گئی، میں ارمان مست گیا افسوس مست، اس کو میں آکھا اتھائی دفن کرے سو رو پیا دن نہیں پاکستان گن ویسا گجرات، میں کہ اتنا خرچہ تھی سی اتھائی دفن کرا دے نہیں، حاجی صاحب میری ماں دو بہنا تینو گراواں دیا قبراں نو گجرات وچ والد دی نال ہو سی نا ذہنی مطمئن رس مسلمان تیرا روا دے قبر کٹیاں ہیں وکھرا سوچ پیو ستا پیے بغداد دھی ستی پیے قوم پتر ستا پیے مشہد تیرا روا دے قبر کٹیاں ہیں ستویں امام دا روح کوئی نہیں چودہ سال بغداد دی قید ہے بغداد دی صرف بغداد دی قید ہے چودہ سال توق زنجیر بیڑیاں خضر جی میں پاتیاں ہوئی ہیں سلاخان دے اندر کھلو ہر بینا کمینا کائی کی تھا کائی 18 شیر منگائے نے ہفتے دی بک دیتی ہفتے تو بعد امام کولو سپاہی ہے وہاں کے حاکم دا آرڈر ہے امتحان واسطے تیار تھی فرمائیں دن وقت کیڑا امتحان آدھے سنے حکمران پہ آدھے جو نبی امام دا گوش جنگل دے جانور آتے حرام بولو فرمائیں دن اسی کوئی شک وہاں کے وقت امتحان لے کس دا وہاں کے بہرا شیر ان انہاں دے سامنے امتحان لے فرمائیں دن ٹھیک ایو جملے دکھ بڑا لگ سی امام موسیٰ قاسم دی قید دی قسم ہے جے شیعہ سنی ہے نہ کیتی دروازہ زندان دا کھولنے عرصے دے بعد پہلا قدم ہے رکھیا دے آسمان دا رنگ اج پیا گیا واہ واہ بلاؤ نے بھائی اتنا عرصہ قید نہیں بھائی ٹھڈی آواز لگی ہے نہ تواری حیاتی ہوئے فرمائیں دن الحمدللہ آسمان دا رنگ ڈٹھا ٹھنڈی ہوا لگی 18 دروازے کھلے نے شیراں دے پنجراں دے خضر جی میں شیر نکلن ہن مر دے او تو مر جو کھلڑا لیا میں لکائیں دا نا میں لکھے رضا دے بامے روحاں سے دے 18 بھجن امام کو جڑے چند قدم ہیں یک دم 18 شیر کنڈ کی تھی ٹھڈا صابر کے فرمیندن حیا نہیں میں آندا میں انسان دا امام تا نا میں ہر جنس دا امام ہاں سلام کرنا اے کنڈ کیوں کی دے میں پہلا شیر ہے تے رومال لکا بطول دا نہیں چے مالا سانو حیا دے تیرے ہاتھ مارا بزرگو یقین کرے امام رومال ایک پاسے 18 دے عین پیر چمنا ٹرو جڑا بندہ سویر دا آئے تے ہون تک نہیں رونا ہون میں رو ریک آکھ جانے تے مسافر شام عزت والی مخدوم آ جانے اخیر تے جڑا آئے نا سب تو چھوٹا رضا دے بابے کانا نولا کیوں گل جو کیتی ہے نا سردار کیسر خان جی میں ٹور نہ سکتا ہے ٹور دا وڈ ہے پوندا لات اٹھ دا وڈ ہے پوندا ستارہ شیر آکھا امام کے آکھے یادے مروجا قاسم دے پیو دی گل سنا میں کو معصوم فرمایا آج دے بعد بغداد چھوڑ گیا کمدیاں پہاڑیاں دیر لا ایک رتا سیا میری رلی ہوئی تھی اندے رات باویں ان کو آکھے مٹھی ٹور بھرا نظار کھا مرحبا اے ہون رونے ہو سارے حق بھی میں بڑھ دے
رضا بسم اللہ مولا بچہ دی آزادی کرے خضر حیا حق بھی میں بڑھنا ہے حیا علی اک ضرور وصف تھوڑا نقصان تھی اے رسول دیاں دیاں اس تو بڑا نقصان اے ہر بھائی ناکام تریوی رجب رجب دی سردار صاحب تریوی سلاخاں پکڑ کے سامنے ماتمیوں تو نو جتنی گلی اے سلاخاں اینج ہاتھ رکھ کے سلاخاں روندا بھائی جان ایک بندہ اگو گزرے امام ہوں ٹور سمجھاتا فرمائیں ایو سہائے کیوں نہیں کی میں نے 31 سال ہو گئے کہ بلا میں کدی نہیں آخر ہوں میں ہے دا ہائے واسی چیر ہوں اختیار ہائے نہ کرے سو درمان کے نکل ہائے ضرور کی ایو قدم رک گئے کھبے سجے ڈٹھ اپنے آپ کو آدھے نا تک ہے میڈا چھے نظر نہیں آندا ہو سکتا ہے وہم خیال ہو سکتا ہی قدم اچھے بات آوازی ایو بات رب کی جیڑا بندہ ہون تک نہیں رونا جی بیٹھا رونا واسطے تو زہرا دا نا ہی میرے لیے جیڑے وقت دو قدم چاہے لے جا بدلے ایو بغداد دا قیدی سڑے لے مولا سید ریو نے بغداد دا قیدی سڑے دے والو سامنے آ کے روکے عجیب قیدی توک زنجیر بیڑیاں پاتیاں چہرہ ڈٹھس جسم ڈٹھس آدھے سمجھ نہیں لگتی جدا بندہ زندان پہنچے بیڑیاں ہتھ کڑیاں لہ وے سلاخان دے اندر کھڑوتا ہے توک پاتی کھڑوتا بڑے بڑے قیدی ڈٹھے عجیب قیدی فرمائے زمانہ پیا کہ تو نہ اے دسا کدے پیا وین اے جملے جے ذاکری دی زمین کھائے کدے پیا وین ادب دے جو کٹھے لوگ ہو تو سرچ وے ہو کدے پیا وین ادے قیدی میں اپنے امام کو ادا گلے کہتے ہیں دی دعا اللہ رد نہیں کرتا دعا مانگ میں جلدی ملے میں موقع فرمیندن میں ایک غریب دی دعا آئی اللہ تینو اپنے مقصد دی اج ہی کامیاب مہربان کہندی کوئی حکم فرمیندن غریباں دے کیڑے حکم نہیں سمجھ آئی جی تو میرے بچے ہائے کر چھوڑو میرے سونا میرے پردے سلامت ہونے بزرگ کوئی حکم فرمیندن نہیں کوئی گل نہیں میں ڈردا کھڑو جی سائیں میں امام دی گلے گولی چا میں اپنے امام دی تلاش چا قیدیاں دی دعا قبول ہو گئی جلدی دعا مانگ اللہ میں امام ملا فرمائے دن آج مل سی ایوب نے کیا دے کوئی گل فرمائے دن نے کوئی حکم فرمائے دن دعا منگی ہے منگ چھوڑ میں ڈردا کھڑو تھا میں نے 31 سال ہو گیا میں خوشامت نہیں کرتا نہ ماتمیوں میری عادت ہے غازی عالم گواہ ہے نہ میں کو کوئی ضرورت ہے میں مزاج جاننا جے میں اونج پڑھدا تے مر ویسا اشارہ کرے سا جے ہن ہائے نہ کیتی ڈوکن کے ویسا اٹھ قدم چین امام نہیں سڈا جلدی نال ولے سلاخ تے ہتھ رکھس رضا دا بابا دے میں تے نہیں سڈا کیوں ہے ادے قیدی جے سچ پوچھ دے نا تیری غربت میں کو کھا رل کے رونے تا غریب بن کر حسین دی اما انہاں نمازیاں نوں روندا دے انہاں وفادار اشیا سنی نوں رل کے روندا رسول دی دھی ساری شفاعت فرمائی اللہ سیم دی والدہ نوں شفا دے میں سادات غیر سادات صدقے ونجا میں ہزار دفعہ ہاں میں ہزار دفعہ قیدی تیری غربت میں کھا قیدی میں اپنے امام کو بلیندہ بندہ ویندی جاتے خیال آئے ہوں اگر میں تے کو کاغذ دیواں
ਤੇ ਪਿੰਸਲੀ ਦੇਵਾਂ ਕਲਮ ਦੇਵਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਦਾੜੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੋ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਦੇ ਲਿਖ ਕਾਗਜ਼ ਲਿੱਤਸ ਕਲਮ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਤੇ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਬਾਬ ਸਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕਲਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ-ਰਹਿਮਾਨਿਰ-ਰਹੀਮ ਮੂਸਾ ਕਾਦੇਮ ਕਾਗਜ਼ ਬੇਰਾਯੋ ਬਦੇ ਲਮਾਨ ਤੇ ਡੋਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਸਤਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਅਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖ ਦੇ ਕਿਬਲਾ ਇਮਾਮ ਲਿਖੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ-ਰਹਿਮਾਨਿਰ-ਰਹੀਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਦੇ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਾਗਜ਼ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਦੇ ਲਮਾਨ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਉਹ ਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਸਤਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਗਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੇ ਕਹਿਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਭੋਲ ਪੈ ਪਾਉਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਗੋਡਾ ਦੀ ਤੇ ਰਾਜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਣਾ ਓ ਮਾਤਮੀਓ ਇਮਾਮ ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਲਿਖਾ ਦਾਦੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਹਰਾ ਲਿਖਾ ਕਾਗਜ਼ ਬੈਰੇ ਸਲਾ ਖਾਂ ਤੇ ਡੱਗਰ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਕਿਤਵਾ ਸਾਰੇ ਸੈਦ ਦੇ ਜੋਨਾ ਸਾ ਜਿਤਨਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਰੇਵਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਵਧਣ ਤੇ ਬਰਵਾਦ ਧੀਆਂ ਥੱਕ ਪਈਆਂ ਸਯਦਾ ਦੇ ਦੌਲਤ ਖਰਚ ਨਾ ਕਰਾਜ ਰਜਬ ਦੀ ਕੇ ਆਦੇ ਤ੍ਰੇਵੀ ਹਾਇਰੀ ਕੀ ਦੀਦਾ ਫਰਮੈਨਰ ਕਰ ਚਵੀ ਪੰਜੀ ਦੀ ਦੀਗਰ ਕੋ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਦੀ ਕੈਦ ਛੁਟਵੈਣਾ ਅਯੂਬਾ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਆਵਾ ਮੈਂ ਖਿੰਦਾ ਫਰਮੈਨਰ ਕੱਪੜੇ ਨਾ ਖਿੰਦਾ ਵੇ ਭੁੱਲੇ ਬਗਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਵਾਂਗੇ ਹਰ ਪਾਸੇ ਗਿਰਿਆ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋਵੇ ਵੱਧ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਕਰ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦਿੱਤਾ ਕਰ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਬਤੂਲ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਸੇ ਖਾਲੀ ਆਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦਾਵੇ ਨਾ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਫਰਦ ਬੈਠੇ ਸਰਦਾਰ ਕੈਸਰ ਖਾਨ ਸੁਭਾਨ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ ਦੇ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਰਿਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਆਦਰ ਮੈਨੂੰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਣ ਲੱਗਦੀ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਕਫਨ ਲਈ ਰੋਣੇ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਰਲ ਕੇ ਰੋਣਾ ਜੋ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬਤ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਤਜਰਬੇ ਨੇ ਅੱਖ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲੱਗੇ ਨਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪਰਦੇ ਟੁਰ ਗਈਆਂ ਆਇਓ ਚੱਬੀ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੀ ਨੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਹਨ ਔਖੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੇ ਦਰੋਗਾ ਦੇ ਪੇਸ਼ੀ ਤੇ ਦੀਗਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਖੜੋ ਕੇ ਪੜੀ ਮਗਰਬ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਗਰੀਬ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਕਿਸ ਖਿਆਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਖੱਬੇ ਲੁੜਦਾ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸੱਜੇ ਲੁੜਦਾ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਚੜ ਪਾਉਂਦਾ ਉਹ
ਸੁਣਾਈ ਸਕਦਾ ਇਹ ਹੁਣ ਰੁਨੇ ਹੋ ਹੁਣ ਰੁਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਖਿਜ਼ਰ ਜੀ ਮੈਂ ਅਰਕਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਟੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਰਕਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਟੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਦਰੋਗਾ ਦੇ ਸਲਾਖਾ ਪਕੜ ਕੇ ਉੱਠੀ ਖੜੇ ਹੁਣ ਪੱਥਰ ਦਾ ਦਿਲ ਖਲੜਾ ਲਿਓ ਅੱਜ ਕਾਬੂ ਕਰ ਬੋ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਦਰੋਗਾ ਉੱਚਾ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਜ਼ਰਾ ਨੇੜੇ ਆ ਸਾਹਮਣੇ ਆਖ ਜੀ ਕੈਦੀ ਫਰਮੈਂਦਰ ਕਿਤਨਾ ਅਰਸਾ ਕੈਦ ਨੀ ਭਾਈ 14 ਸਾਲ ਆਇਓ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਹੰਝੂ ਠਾਏ ਪਈਆਂ ਫਰਮੈਂਦਰ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਦੇ ਦਵੇ ਮੈਂ ਠੰਡਾ ਕਰਾ ਰਹੀ ਮੰਗਾ ਅਕਸਰ ਮੈਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਭੁੱਲ ਵੇ ਮੈਂ ਭੁੱਖਾ ਸੰਭਾਉਂਦਾ ਪਹਿਲੋ ਰਾਤਰੀ ਸਵਾਲ ਜ਼ੇਵਰ ਲਾ ਉਨੀ ਪੋਤਰੇ ਨੂੰ ਸੋ ਲਾਉਂਦੀ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਫਰਮੈਂਦਰ ਘਰੋਂ ਤੇ ਟੁਰਿਆ ਨਾ ਭੈਣਾ ਦਵਲ ਪਰ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਦਿਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿੱਚ ਦਰੋਗਾ ਦੇ ਮਤ ਮੈਂ ਕੁੜੇ ਕਿਆ ਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਹਾ ਦਰੋਗਾ ਦੇ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਆ ਆਰਡਰ ਸਖਤ ਫਰਮੈਂਦਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਦਰੋਗਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੈਦੀ ਆ ਆਇਓ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਚੁੱਪ ਆ ਵੱਤ ਵੀ ਵਾਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆ ਨਾ ਵਤਨ ਮੈਂ ਮੰਝਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਦੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਸੁਬਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੀ ਚਾ ਪੜਸਾ ਦਰੋਗਾ ਦਾ ਮੈਂ ਦੇ ਦਬੀਆ ਵੀ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ ਜ਼ੇਵਰ ਟੁੱਟ ਕੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਡਿੱਟੇ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਖਲੜਾ ਲਿਆ 14 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਹਵੇਲੀ ਚ ਰੱਖਿਆ ਸਾ ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ 16 ਧੀਆਂ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸੁੱਤੀਆਂ ਪਈਆਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇਦਾ ਆਇਆ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਕੁਬ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਚਿਹਰਾ ਮਿਲਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਰਜ਼ਾ ਆਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਹੈ ਕੈਦਾਂ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਨੀ ਇਹ ਹੁਣ ਰੁਨੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਇਮਾਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਹਾਂ ਨਿਆਂ ਮਨ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਸਹੀ ਕੈਦਾਂ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਨੀ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਹਾਲ ਬਾਅਦ ਚ ਦੇਸਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਾ ਇਹ ਕਦਾਂ ਸੁੱਤੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕਿਉਂ ਸੁੱਤੀਆਂ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤੀਆਂ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾ 14 ਸਾਲ ਕੈਦ ਨੀ ਬਈ ਨੇ ਮਗਰੇ ਬਈ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 15 ਧੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦਾਇਰਾ ਬਣਾਵੇ ਨਾ ਫਾਤਮਾ ਉੱਠੀ ਗਿਆ ਕਿਆ ਰੋਵਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਸਾ ਸੁਣਾਵਾ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪਿਆ ਵਸਦਾ ਉਮਾ ਤੂੰ ਦੇ ਕੋਲ ਵਤਨ ਛੁੜਾਇਆ ਉਹਦੀਆਂ ਤਰੇ ਧੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਨਾਲ ਲੈ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਨੂੰ ਟਿਕਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੀ ਦੀਤ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ 15 ਉੱਠੀ ਖੜਾਉਂਦੀਆਂ ਆ ਜੇ ਰੋਤਾ ਦਾਦਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਪਰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਸਰਦਾਰ ਕੈਸਰ ਖਾਨ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਮੈਂ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਪਿਆ ਦੇਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਲਿਆਂਦਾ ਹੁਣ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਵੰਜੇ ਕਿਸੇ ਮਾਸੂਮ ਦੀਆਂ ਮਨ ਦਾ ਵਕਤ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਜੋਰੀ ਫੈਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਪੜਾਂ ਚਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਹੁਣ ਸੀਨਾ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਕਰੇ 14 ਸਾਲ ਚ ਕਿਤਨੀਆਂ ਈਦਾਂ ਦੀਆਂ ਸੈਦਾ ਦੇ ਮਾਂ ਕਾਸਮ ਦੀ 28
ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਤੇਰੀ ਕਸਮ ਇੰਨਾ ਹੀਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾਵੇ ਨਾ, ਤੇਰੀਆਂ ਸੋਲਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਲੇ ਚ ਪਾਵੇ ਨਾ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਵੱਜ ਖੜੋਵੇ ਨਾ, ਬਗਦਾਦ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਖਣਾ ਤੋੜੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੱਲਿਆ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੈਂ ਆਰਮਨ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਤਾਕਤ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਔਖੇ ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਪੜ ਗਿਨਾ, ਇਹ ਮਾਤਮੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸ਼ਾਲਾ ਸੁਣ ਗਿਨਾ। ਸਰਦਾਰ ਕੈਸਰ ਖਾਨ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪਈਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਖੂਨ ਦੀ ਉਲਟੀ ਆਈ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੂੰਹ ਚ ਖੂਨ ਨਿਕਲੇ ਮਾਰਦਾ ਦੀ ਸੁਤੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਹਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਖੜੀਆ ਦੇ ਜਾਗਵਾ ਜੁਮਲਾ। ਮੇਰੀ ਉਮੀਦ ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਖਿਦਰ ਜੀ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਸਪੀਕਰ ਯਾਰ ਜ਼ਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕਰੋ, ਜ਼ਰਾ ਬੰਦ ਚ ਕਰੋ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਬੈਠੇ ਹਾਏ ਕਰ ਛੁੜੇ। ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਦਸਤਾਰੇ ਇਮਾਮਤ, ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖੀ, ਦਰੋਗਾ ਦੇ ਅਜ਼ਾਨ ਹੀ ਮੁੱਕੀਏ, ਜ਼ੇਵਰ ਬੈਠਾ ਪਹਿਲਾ ਆਦੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਬੈਠੇ ਜ਼ੇਵਰ ਬੈਠਾ ਪੈਂਦਾ ਹਾਏ ਕਰ ਛੁੜੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬੜੇ ਮਸਾਇਬ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਦੋ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਸੀ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸੁਬਾਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸਜਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਮੰਗੀ, ਮੇਰੇ ਲਿਖਿਆ ਦੁਆ ਮੰਗੀ। ਦੁਆ ਤੂੰ ਬਾਤ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਤੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਸੁੱਤੇ, ਆਪਣੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਸਿੱਧੇ ਕੀਤੇ, ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੂੰਹ ਚ ਨਿਕਲੇ ਰਜ਼ਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਆਦੇ, ਜੋ ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੇ ਕੈਦੀ ਮਰ ਗਿਆ। ਆਦੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਤਾਂ ਕੈਦੀ ਮਰ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਨਬਸ ਤੇ ਹੱਥ ਲਏ ਇੰਨਾ ਲੀਲਾ, ਮੈਂ ਹਾਕਿਮ ਦੋ ਦੌੜਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਈ ਕੈਦੀ ਤਾਂ ਮਰ ਗਈ। ਚਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਐਨ ਤੁਹਾਡੇ ਡਰ ਕੋ ਲਾ ਦਿਆ ਪਲੰਗਾ, ਚਾਰ ਲੱਕੜੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਇਆ ਨੇ। ਚਾਰ ਲੱਕੜੀ ਤੇ ਚਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਖੋ ਜੀ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਬੁਲਾਵਣਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ।
ਬਹਿ ਕੇ ਸੁਣੋ, ਚਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਗਰੀਬ ਦਾ ਮਈਆ ਚਾਇਆ, ਹੁਣ ਇਹ ਜਨਾਜ਼ਾ ਸੀ, ਇਹ ਉਹ ਜਨਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਚ ਆਇਆ, ਇਹ ਉਹ ਮਈਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਚਲੋ ਚਾਰ ਪਾਈ ਤਾਂ ਆਈ, ਉੱਥੇ ਚਾਰ ਲੱਗਣੀ ਹੈ। ਤਾਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾ ਪੰਜੀ ਰਜਬ ਵਕਤ ਸੁਬੋ ਦੇ ਬਗਦਾਦ ਚੋ ਕਾਢੀਆ, ਕੋਈ ਕੈਦੀ ਮਰ ਗਏ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਪੁੱਲੇ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖਿਜ਼ਰ ਜਿਵੇਂ ਜਾਣ ਕੇ ਨਾਮੀ ਪੜਦਾ, ਪੁੱਲੇ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਮਈਅਤ ਰੱਖਣ, ਇਤਨਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਜ਼ਹੀਨ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੁੰਦਾ। ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਛਾਵਣ ਚੋਖਾ ਇਤਰਾਮ ਨਾਲ ਛਾਇਆ ਉਸ ਪੁੱਲੇ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਗਿਨ ਮਈਅਤ ਰੱਖਾ ਨੇ, ਇਹ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਕੈਸਰ ਖਾਨ ਰੱਖਾ ਨੇ, ਖਿਜ਼ਰ ਅਕਾਸੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੱਖਾ ਨਾ ਨੇ, ਆਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸੱਟਾਂ ਨੇ, ਆ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਲਿਓ ਪਲੰਗ ਤੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਰੱਖਾ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਵਿਆ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ, ਇਹ ਸੱਤਵਾਂ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਮਰ ਗਈ। ਇੱਕ ਔਰਤ ਬੈਠੀ ਰੋਂਦੀ, ਹਾਏ ਗਰੀਬ ਹਾਏ ਬੇਵਾਰਿਸ, ਦੀਆਂ ਤਹਾਨੀ ਅੱਜ ਕੋਈ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਹੋਈ। ਇਹ ਉਹ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਰੱਖਿਆ, ਹੁਣ ਉਹ ਜਨਾਜ਼ਾ ਘਿੰਨੋ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹਾਇਆ। ਹਾਏ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ, ਹੋਰ ਬਤਰੀਕ ਹੈ, ਜ਼ੇਵਰ ਪਾਤੇ ਹੋਏ, ਤੌਕ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਾਤੇ ਹੋਏ, ਤੌਕ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਾਤੇ, ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਾ, ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਾ, ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾ। ਦੇਖੋ ਮੈਡੋ, ਦੇਖੋ ਮੈਡੋ, ਇੱਕ ਲੁਹਾਰ ਹੈ ਸੱਜਾਦ ਦੀ ਡਾਡੀ ਆਲਮ ਖਾ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮ ਨਿਤ, ਤੇਰੀ ਮੰਨਤ ਆਈ ਜਦਾਂ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਟੁਰਾ ਮੁਫਤ ਕੰਮ ਕਰ ਸਾ, ਜਿਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਅੱਜ ਪੁੱਲ ਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੀਆਂ ਸੋਲਾਂ ਦੀਆਂ ਉੱਨੀ ਪੁੱਤਰੀ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਚ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਹਾ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਜ਼ਮੀਨਾ। ਲੁਹਾਰ ਆਇਆ ਜਾਂ ਨਾ ਆਇਆ, ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਦੀ ਹੱਥ ਕੜੀ ਤੇ ਹੱਥ ਵਾੜੀ ਰੱਖੀ, ਉੱਤੋਂ ਠੋਕਰ ਮਾਰੀ, ਨਹੀਂ ਲਾਂਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਬੈਬਰ ਮੈਂ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਨਹੀਂ ਲਾਂਦੇ ਰਿਵਾਇਤ ਜੁਮਲੇ ਨ ਲੁਹਾਰਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਆਰੀ ਰੱਖੀ ਏ ਉਤੋਂ ਹਥਵਾੜੀ ਮਾਰੀ ਏ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਲੋਹਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਾ, ਖੱਲਣ ਲਿਆ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਹਥਵਾੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੁਗਾ ਗਿਆ ਦਈ ਵੇ ਦਫਨਾ, ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਦਿੱਤੀ ਨੇ ਮਾਤਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ। ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ,
تشریف رکھو. ہوں تمہارے سامنے معروف نوا خان جناب عمران شمسی بمائے مظفر گڑھ تو ماتمی سنگت نوا خانی کرے سے انہیں تو بعد عالمی شہرت یافتہ نوا خان جناب فرحان علی وارث او نوا خانی ماتمداری کرے سے واہ حسین واہ حسین یا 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 حسین مومنین حلقہ قائم کرو نیالے مولا حلقہ قائم کرو جناب فرحان علی وارث وہ بھی پہنچ چکے ہیں نہ تو بادشاہ سے تو آ دو ماتمداری کرے سن یا حسین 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 یا حسین